अस्सलामु अलैकुम बच्चों, क्लास 7th उर्दू पेज नंबर 83। हम पढ़ रहे हैं न्यूटन का कारनामा। हमने 4 पैराग्राफ इसमें पढ़े। अब आज 5वां पैराग्राफ पढ़ने जा रहे हैं पेज नंबर 83 पर। न्यूटन ने रियाजी के इल्म में कुछ नए इजाफे किए जिनसे आज सभी उलूम मुस्तफद हो रहे हैं। दपन न्यूटन कोर मैथमेटिक्स किस इल्मस मज तमे आय इजाफे जन वनकन तमाम इल्मन मज जरूरत लगन क्योंकि नई हदों को छूने के बाद रियाजी का इतलाक न सिर्फ ज्यादा वसी किस्म के मसाइल पर होना मुमकिन हो गया बल्कि मुख्तसर फार्मू ने लंबे चौड़े अरबों की जगह ले ली। दपन चूंकि नई हद पार करने खतर जन ये मैथमेटिक्स इतलाक गसन सिर्फ गसन वसी मसलन हूं योत हल अम सान बल्कि आय मुख्तसर क्या फार्म यानी शक्ल बना यानी फार्मूला तैयार करने यम बड़ खुद बड़ सवाल हल गसन। न्यूटन अपने तखयल की उड़ान से मालूम इल्म की हदों को फांदता कुदरत की गहराइयों तक पहुंचकर इसके राज ढूंढ लाता था। तब न्यूटन जन पन्न ख्यालन मज गुम अम उड़ान तिस नई नई चीज बद कड़न तो अम पे कोर कुदरती चीजन हुंद यानी कुदरतन यम दुनिया मज थमित खजान यूंद हसा कोर गहराई सान मुताल तो यम कुदरत राज तम छाड़ने खतर तगदो करन जिनके मफहूम को वो अपने साइंसी दिमाग से आश्कारा करता। दपन यम कि माने सह पन साइंसी दिमागुक यानी पन्ने साइंसी दिमागुक इजहार करना आश्कारा मतलब को जाहिर करना या इजहार करना। साइंस के मैदान में इसका यह शायराना अंदाज इसकी जाती जिंदगी में भी नुमाया था। दपन साइंस किस मैदान अम ये तरीक़े कार तरीक़े कार नुमाया। न्यूटन अपनी बनाई हुई दुनिया में ही बसता था। दपन न्यूटन अथ पन्नस कारस सत वाबस्त यह तमन चीजन सनन की इससे अक्सर अपने लिबास रहने सहने के ढंग और खाने पीने की सुध न रहती थी। दपन यह पन्नस कारस सत मस यह नमस यह रोजन ख्याल क्या पन्ने लिबास पन्ने खेन चेनुक पन्ने वथनुक बेहनुक यह ख्याल रोजन क्या सुध रहना वो ख्याल रहना। रियाजी की मशकों से न्यूटन का बुनियादी मकसद अपना जी बहलावा था। दपन चूंकि इसे मैथमेटिक्स मज कर मशक यानी मैथमेटिक्स मज नई नई खोज कर यह बुनियादी मकसद अमुक यह दिल बहलावा अम्स पन दिल खुश गसन। वो साइंस के तजुर्बे महज अपनी तस्कीन के लिए करता था। दपन यह साइंसी तजुर्बे कर पन्ने दिल की तस्कीन खतर इससे अपनी दरियाफत और ईजाद शाया करने का शौक न था। दपन अमिस यह जहनस मज कि बह दरियाफत कर ईजाद कर कह चीज पे कर बह लुकन मज शाया। दपन यह शौक कह पत कर लुक तारीफ। दपन यह शौक कह इसने अपने दोस्तों से कहा मैं कुछ भी शाया नहीं करूंगा। अम पन्न दोस्तन वोनमुत बह नसा कर कहीं कह तम कर सह कर बह नुन कह शाया कर बह कह क्योंकि इससे जानकारों की तादाद में इजाफा होता है। तिकाज अम ग जानकार मतलब जानन वल जान अम मे जानन वालन मज इजाफा मे जान ज्यादा लूक तम समिस यह ख्याल कह। 20 साल तक इसने अपने मुताला के बेहतरीन नताइज को छुपा कर रखा। दपन 20 वरियन हसा थो पन तमाम यम ईजादात कर नई इन्वेंशन कर दपन यम हसा थन खटित। आखिर एक दोस्त की इन पर नजर पड़ गई। दपन अक दो हसा पे अकिस दोस्तस इन कुन नजर जिसने इसे कायल किया। तम कोर सह तैयार न्यूटन कोर तैयार पन दोस्तन कि समाज के तई इसकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। अम कोर तैयार दोपस है समाज खतर हसा जिम्मेदारी। इसके मजबूर करने पर इसने लातीनी जुबान में जो कि इस जमाना में साइंस की जुबान थी 3 जिल्द में शाया की जिनका उन्वान था साइंस के रियाजी उसूल। अम पत इन दोस्तन मजबूर करने पत
ہسا کر نیوٹنن لاطینی زبان من زن تم سات سائنسی زبان مان 3 کتاب تیار 3 جلدن مز کر کتاب تیار یمیک عنوان آو تھاونہ سائنس کے ریاضی اصول سائنسس میں میتھمیٹکس اصول یہ کتابیں انسانی علم کو کئی مراحل آگے لے جانے کا باعث اور آنے والی ساری سائنس کی بنیاد بنی دپان یہ کتاب شائع کر ام سا گو علمک مراحلس مز علم کن مراحلن مز برہ پکن ہسا بنو یم کتاب تمیک باعث مگر نیوٹن کے زمانہ میں ان سے کوئی خاص ہلچل پیدا ہو سکی مگر نیوٹن سندس زمانس من نسا گوئی ام سی ہلچلہ زیادہ پید کی زیادہ لوگ یہ علم زان کی تمن یہ فکر تران کی کیونکہ یہ اکثر عالم کی سمجھ سے بالا تر تھا تاز ام سا گئی نا ہلچل لکن مز تاز لکن یہ سمجھ کی سائنس داں کے طور پر اپنے کمال اور عروج تک پہنچ کر نیوٹن کا دل سائنس سے بھر گیا دپن سائنس دان بنت ات مز کمال حاصل کرت ہسا گو نیوٹنس ہسا گو امیک بہ تراوہا بہ کرہا نا ات کن کی اور اسے سیاسی درباری پوزیشن کی خواہش ہوئی امس گئی ام پتہ کہ بہ کرہا سیاستس کن یہ تراوہا یہ سائنس وہ کرہا بہ سیاستس کن اس نے جیمز ڈون کی حکومت کی مخالفت کی ات دوران اک بادشاہ امس ناو جیمز دپان تم کر اہندس حکومتس کر نیوٹن مخالفت اور اس کی حکومت کے خاتمہ اور ولیم میری کی تخت نشینی کے بعد نیا دستور بنانے والی کنونشن کا ممبر بنا دپان ام پتہ یم سات امس بادشاہ سند حکومت خاتمہ گو ام پتہ آو بادشاہ امس ناو ولیم میری یم سات تخت نشین گو دپان تر دوران ہسا آو نو دستور طریقہ کار بناون وول کنونشن اور تمیک آو ممبر بنانے نیوٹن مگر بادشاہ نیوٹن کی سیاسی قابلیت سے متاثر نہ ہوا کیونکہ نیوٹن اور سائنس دان بادشاہ نسا گو مطمئن نیوٹن سندس ات قابلیتس پہ کی ام دپن نا یہ سیاست زانن کی اور اسے محض ایک فلسفی ہی سمجھتا رہا تو بادشاہ سمجھ صرف یہ سا اک فلاسفر نیوٹن 61 سال کی عمر میں سائنس اکیڈمی کا صدر بن چکا تھا دپان 61 وری وانس یم سات نیوٹن ووت سا سائنس اکیڈمی ہند صدر بنیومت 2 سال بعد وہ سر کے خطاب سے بھی نوازا گیا دپان 2 وہر ہسا آو امس خطاب دن سر نیوٹنس اب وہ انگلینڈ کی اونچی سوسائٹی کا ممبر تھا ام پتہ سا انگلینڈ کی اونچی سوسائٹی ہند ممبر تھج سوسائٹی ہند ممبر اونچی سوسائٹی بھی نیوٹن کو زیادہ دیر تک راس نہ آئی دپان اس تھز سوسائٹی یہ آئی برا امس نیوٹنس کی دولت اور دکھاوے کی دنیا سائنس کی دنیا سے بہتر ثابت نہ ہو سکی دپان دولت یہ ہاؤ باؤ دنیا یہ سائنس کی دنیا سے بہتر ثابت نہ ہو دپان یت پہ سائنسس مز تمہ کھت یہ بہتر سپدے یہ ثابت کی یہ ہاؤ باؤ یہ دولت اور اس نے محسوس کیا کہ دربار ہونا سائنسدان بننے سے بہتر نہیں امس طور اتی فکر کہ دربار آسن یا کن بدل کن چیز ست وابستہ گھن ہسا سائنس کھت بہتر کی بہتر سا سائنس چونکہ ام سن ذہن اور سائنسس کن اصلی اوے آئے امس خیالات آخری عمر میں نیوٹن اپنی تجربہ گاہ پر واپس چلا گیا دپان یتھے امس آخری وقت یعنی آخری وقت دوران آخری عمر دوران ہسا گو یہ واپس پنس تجربہ گاہس کن یہ تجربہ کران سائنسی تجربہ اس دنیا میں جو اس نے اپنے لیے بسائی تھی اور جہاں سے اس نے وقتی طور پر فرار حاصل کیا تھا اس نے 85 سال کی عمر میں اس جہاں سے کوچ کیا دپان یہ سہ دنیا اس بسومت یس مز شروعات کرمت سائنسی دنیا یس مز وقتی طور اتولمت ثھنمت مز وقتی طور یہ کینتس کالس ترائت ات مز گو یہ واپس تو ام پتہ 500 وری وانش مز ہسا گو سہ رحمت
حق تو یہ ازیک سبق یت ناو نیوٹن کا کارنامہ آج کور یہ سبق کمپلیٹ مکمل کور انشاءاللہ الرحمن پاک کرو امیک سوال باقی والسلام.